इन्होंने कभी कोई झूठा वादा नहीं किया, इन्होंने घुमा फिरा के अपनी तारीफ नहीं की। ये कैसे पॉलिटिशियन थे ही सच। और ये हमारी किस्मत है कि इस मुल्क में 10 बरस तक एक काबिल पढ़ा लिखा जॉइंट ऑफ एन इंटेलेक्चुअल ये प्राइम मिनिस्टर रहा जो पॉलिटिशियन नहीं था। अक्सर उनके बारे में मुख्तलिफ हलकों में मुख्तलिफ सरपंच में मैं कुछ बातें सुनता हूं जो कि बिल्कुल बेहसियत है, जो नादानी की बातें हैं। बहुत से लोगों का ख्याल है जो शायद कभी जिंदगी में मिले भी नहीं थे उनसे कि बुनियादी तौर से मनमोहन सिंह जी अच्छे आदमी जो थे वो कमजोर आदमी थे और वो जरा हिम्मत से बात नहीं कर सकते, वो अपनी जगह पे नहीं है। फिर इससे ज्यादा गलत बात नहीं हो सकती जो लोगों ने करीब से जानते हैं। हमारे यहाँ हर चीज की डेफिनेशन ही अलग है। यहाँ चिल्ला के बोलना बहादुरी है, यहाँ किसी को रूटली ह्यूमिलेट करने की कोशिश करना जो है वो एक शान की बात है। तो ये सारी खूबियां उनमें नहीं है, लेकिन जो फैसले का वक्त आता था लोग भूल जाते हैं कि जब न्यूक्लियर पॉलिसी की बात थी उनकी जगह बड़े बड़े स्वर पर देखे मैंने जो या तो विड्रॉ कर लेते हैं या स्टैंडिंग कमेटी के ठंडे भत्ते में डाल देते उस बात को जो अलायंस को एक्सेप्टेड न हो। उन्होंने एक बहुत बड़ा अलायंस कुर्बान कर दिया, मगर अपनी जगह से हटी नहीं। इसकी जरूरत कम लोगों को होती है। उन्होंने जो कहा वो किया सही मालूम, और वो बात पॉपुलर है नहीं पॉपुलर है इसकी उन्हें परवाह नहीं है। इतने मैंने उन्हें एकाध में डिटेल में इसलिए नहीं जा सकूंगा कि इसमें कुछ पर्दा नशीनों के भी नाम आते हैं, तो मैं नाम लोग के दूसरों को कहाँ एम्बेरस करूं। मैंने देखा है खुद किसी डेलीगेशन में जाके किसी ग्रुप के साथ जाके उनसे मिलते कि जब उन्हें बात सही नहीं लगी थी, उनकी आवाज इतनी भी ऊपर नहीं गई। वो जिस मुलायम लहजे में बोलते थे उसी में बोले, लेकिन उस मुलायम लहजे के पीछे लोहे की दीवार थी कि तुम इससे आगे जा नहीं सकते। ये उनकी शख्सियत थी। उनका एक अजीब ये ट्रेजेक्ट्री है कि वो कैसे यहां आ गए, कैसे वहां तक पहुंचे और किस तरह उन्होंने इस दुनिया को, इस मुल्क को कितना बदला है इसका हमको अभी अंदाजा ही नहीं है। इट विल टेक अस अराउंड 50 to 100 years टू अंडरस्टैंड। मैं आपको एक अजीब सी मिसाल दूं, मैं तो भी रहे शायद। हम तो फिल्मों में काम करते हैं, स्क्रिप्ट वगैरह लिखते हैं। मेरी एक स्क्रिप्ट थी जो 70s-80s में आई थी और बड़ी पॉपुलर फिल्म थी, तो शू। वो कहानी थी दिल्ली की ही, दो बहुत बड़े बड़े रियल एस्टेट टाइकून्स हैं जो एक दूसरे से लड़ रहे हैं और एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं टू एन एक्सटेंट कि जहां वो बिजनेस से भी आगे बात चली जाती है कि अगर एक ऑप्शन हो रहा है किसी प्लॉट का तो एक आदमी ईगो में उसको ज्यादा खरीद लेता है कि दूसरा अगर नहीं पाए। अगर एक कॉलोनी बनने तो टेंडर है तो ईगो में नुकसान उठा के जो देता है। इस पूरी फिल्म में एक वर्ड कहीं नहीं आया था, उस वर्ड का नाम है करोड़। इस पूरी फिल्म के डायलॉग में नहीं लिखे, मेरी वर्ड करोड़ कहीं इस्तेमाल ही नहीं हुआ। हमारे कैरेक्टर शॉक क्या उसने वो प्लॉट 7 लाख में ले लिया, तो 7 लाख 8 लाख 10 लाख से ऊपर हमारे इमेजिनेशन में नहीं था। ये जो खुले है हमारी दुनिया, हमारी आंखें, इस तरह की प्रॉस्पेरिटी होता है, चीजें आती जाती हैं, म्यूटेशन को ब्लड लेते हैं। वो तो कभी हमने देखा ही नहीं था जो बूम आया हमारे सोसाइटी में। खासतौर से मैं तो अर्बन मिडिल क्लास को ही जानता हूं, उसी के बारे में बताऊंगा हम कहां से कहां पहुंच गए। और अगर ये कोई कहे कि किसी और की पॉलिसी थी तो ये तो शुरू हुई व्हेन ही वाज फ्रांस सेक्रेटरी। दुनिया बदल गई,
پھر وہ خود پرائم منسٹر ہو گئے، لیکن وہ پالیسی تو وہیں سے چلتی رہی، وہ بدلی تو نہیں. اگر بدلی ہوتی تو ہم کہتے کسی اور نے بدلوا دی، انہوں نے تو شروع کچھ اور کیا تھا. سچ یہ ہے کہ غلط یا صحیح ایک پالیسی اب الگ جاننے والے ہیں نہیں کوئی. انہیں وہی کرنا ہوگا، ہو سکتا بگاڑ سے کرے، ہو سکتا غلط طریقے سے کرے، مگر بنیادی اصول جو واٹر شیڈ پوائنٹ ہے وہ منموہن سنگھ جی. اور یہ بات جو ہم بولتے فنانس اکنامکس، یہ کوئی وائڈ میں ہوتی ہے، یہ کوئی ہوا میں ہوتی ہے. یہی تو سینٹریفیوگل پوائنٹ ہے کلچر کا، سویلائزیشن کا، سوسائٹی کا. جب یہ بدلتا ہے تو سب کچھ بدلتا ہے. یم لوگوں کی ایمبیشن بدلتی ہے، بڑوں کی مورالٹی بدلتی ہے، سماج بدلتا ہے. آج اور آج سے 40 سال پہلے نوجوان ایک نہیں. ایک پاسبلٹی آج کے آدمی کو دکھتی ہے، آج کے نوجوان کو یوتھ کو دکھتی ہے، وہ 40 سال پہلے 30 سال پہلے. یہ ملک چینج ہو گیا ہے اور کسی کو نہیں معلوم کہ یہ کس نے کیا ہے. منموہن سنگھ یہ چینج اس کنٹری فار ایور. اب ان کے جو طریقے ہیں، ان کے جو راستے ہیں، اس پر کوئی لڑکھڑا جائے، کوئی اس میں گڑبڑ کرنے کی کوشش کرے، کوئی ہائی وے مین بن جائے، وہ سب الگ بات ہے. راستہ تو یہی رہے گا. ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کوئی تو کچھ کہتے نہیں تھے، بولتے ہی نہیں تھے. وہ کیا ہوتا ہے کہ چلا کے نہ بولے آدمی تو پہلے سن نہیں پاتے. In his tenure of 10 years, he had more than 60 press conferences. Perhaps 62 or 64. All right, let's count. 60. 60 means, in 10 years, means 10, 6 in every year. 6 in every year means one press conference after every 2 months. ہو سکتا ہے کبھی 4 کر دی ہو، کبھی 1 بھی نہ کی ہو، لیکن ایوریج جو ہے وہ یہ پڑتا ہے. اب تب آپ انہیں کہہ رہے ہیں کہ وہ منصف تھے، تو اگر انہوں نے ایک بھی پریس کانفرنس نہیں کی ہوتی، ایسا بھی پاسبل ہے، تو آپ انہیں کیا کہتے ہیں؟ مونی. ایسا نہیں ہے. میں ایک اور بات کا افسوس ہے کہ وہی جو میں نے نظم سنائی تھی لوگ نہیں جانتے. اس میں ایک اور شعر تھا اسی نظم میں جو میں آج ڈاکٹر صاحب کے لیے کہوں گا. خاکساروں سے خاکساری تھی، سر بلندوں سے انتظار نہ تھا. He was humble in front of the humble, but he had no humility in front of the powerful. جو نشان انہوں نے حکومت پہ، نہ صرف اکانومی پہ، نہ صرف ہماری فارن پالیسی پہ، نہ صرف ہندوستان کے انٹرنیشنل اسٹیٹس پہ، بلکہ ہمارے کلچر پہ، ہماری تہذیب پہ چھوڑا، وہ دھیرے دھیرے ابھریں گے، دھیرے دھیرے ہماری نظر ان تک پہنچے گی. ڈاکٹر صاحب نے اس ملک کو جواہر لال نہرو نے، انہوں نے اس ملک کی آزادی کی جنگ لڑی اور ایک ڈیموکریسی ملک بنی. ڈاکٹر صاحب کا کنٹریبیوشن اس سے کم امپورٹنٹ ہے. انہوں نے نئے ہندوستان کو، نیو انڈیا بیکم نیور انڈیا انڈر ہز لیڈرشپ. ایک اور بات ہے، ہمارے پارلیمنٹ میں یہ میرا پرسنل پرابلم ہے، ایسا لگتا ہے کہ پولیٹیشین انکیپیبل ہیں شیپ سے پڑھنے.
سوائے وہ لوگ جو خود شاعر ہیں، خود کبھی، ان کے علاوہ کسی کو حق نہیں ہونا چاہیے غلط شاعری. اور ہر شعر جو ہے برے سے برا میننگ لیس آؤٹ آف میٹر کہتے ہیں یہ غالب کا ہے. یہ کسی کا نام بتاؤں تو ایسا کر چکے ہیں بہت بڑے بڑے لوگ. بہرحال وہ نہیں ہے، لیکن ان سے ہمیں کچھ سیکھنا چاہیے. اصول پہ چلنا، ہر سچ کا ساتھ دینا. سچ جو آپ کا سچ ہے، آپ ان سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں. بہت سے لوگ شاید الگ رائے رکھیں گے اکانومی کی اور اکنامکس کے بارے میں، لیکن آپ ان کی آنےسٹی کو، ان کے ٹروتھ کو ڈینائی نہیں کر سکتے. دیٹ واز اٹ ٹروتھ جو بھی. یہ بڑی بات انہوں نے، میں نہیں سمجھتا یہ عجیب بات تو ان کے بارے میں ایسا مشہور یا سمجھا جاتا ہے جو بہت کمپرومائز کرتے ہیں. بالکل کمپرومائز تحریر تھی، تمیز تھی. آپ کو ایک بات بتاؤں ڈیموکریسی کیا ہے. ہم رائٹرز کا اور کمپوزیشن کا ہندوستان میں بڑا پرابلم رائلٹیز کا. تو ہم گئے سونیا گاندھی جی کے پاس، انہوں نے بتایا کہ یہ پرابلم ہے. تو بہت سیریس بات ہے، آپ کے ساتھ بڑی نا انصافی ہوگی. میں بات کروں گی منموہن سنگھ جی سے اور آپ جا کے ان کے لیے وہی کر سکتے ہیں. تو انہوں نے ہمیں اپوائنٹمنٹ دلایا. میں پرسنلی جانتا تھا لیکن ڈیلیگیشن تھا. تو ہم گئے ان کے پاس، انہوں نے سنا اور یہ کہا کہ ہم تو آپ کی پوری مدد کریں گے اس لیے کہ کون صحیح وقت، لیکن آپ کو اپوزیشن سے بات کرنی ہوگی. یہ بھی کہ مدد کے بغیر بات نہیں ہوگا راجیہ سبھا میں. انہوں نے کہا صاحب میں کو جانتا نہیں ہوں. ہاں جو راجیہ سبھا کے لیڈر آف دا اپوزیشن ارون جیٹلی صاحب ہیں، میں نہیں جانتا ہوں. انہوں نے کہا میں انہیں فون کر دوں گا، کہہ دوں گا پارلیمنٹ میں آج جا کے دیکھیے. اور ہم گئے اور ارون جیٹلی صاحب اتنی محبت و خلوص سے ملے اور انہوں نے کہا کہ اس کا جینٹلمین پرومس کہ میں آپ کو یہ پاس کر لوں گا، ریکمنڈیشن بھی کہیں گا. اور اس کے بعد ارون جیٹلی صاحب سے میرے بہترین ریلیشن ہو، آلموسٹ آن فیملی لیول. یہ ہے ڈیموکریسی کی خوبصورتی کہ پرائم منسٹر آف انڈیا کہہ رہا ہے کہ وہ اپوزیشن سے مل لو تو ہم کہیں ہم نہیں جانتے تو میں بات کروں گا. یہ حسن ڈیموکریسی کا ہے، یہ برقرار ہے کہ اگر کھو گیا ہے تو واپس آ جائے. اور صاحب کو اس سے بڑا ٹکٹ